अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू ऑपरेशन तज्ज़िया विद शारिक मकबूल। आज 5 जनवरी 2023 है। नाज़रीन, करप्शन एक ऐसी बीमारी है जो कि लग जाए यानी किसी डिपार्टमेंट में, किसी इदारे में या इवन किसी प्राइवेट कंपनी में या फिर किसी मुल्क में, वो उसको इस तरह से खाकर ख़त्म कर देती है कि कानो कान पता भी नहीं चलता है। करप्शन हमारे मुल्क को इस तरह से ही खा रही है जैसे कि दीमक। यानी एक जो अलमारी होती है लकड़ी की, वो सामने से पूरी साबित दिख रही है लेकिन अंदर से दीमक उसको पूरा चाट के ख़त्म कर चुकी होती है। और इसी तरह करप्शन ने हमारे मुल्क को तकरीबन ख़त्म ही कर दिया है। अब हम तो सिर्फ यही दुआ कर सकते हैं कि अल्लाह ताला किसी भी तरह हमारे मुल्क को, हमारे इस पाक सरजमीन को बचाए। जनाब, एक मैं आपके साथ न्यूज़ शेयर करूंगा स्पेशली ख्वाजा साद रफ़ीक के हवाले से कि अब गलती से या जानबूझकर अभी तक इसकी इन्वेस्टिगेशंस नहीं हुई हैं और किसी हतमी फैसले की तरफ ये न्यूज़ नहीं पहुंची है, लेकिन ये काम हुआ है। वो काम मैं आपको बताता हूं कि पाकिस्तान रेलवेज ने जो बोगियां, नई बोगियां इंपोर्ट की थी, आपने ये न्यूज़ सुनी होगी, वो सारी की सारी बोगियां फॉल्टी हैं। और आपको पता है कि वो बोगियां हैं 150 मिलियन डॉलर्स की। 150 मिलियन डॉलर्स की फॉल्टी बोगीज कैसे कोई ला सकता है? अब इसमें 88 ऑफिसर्स की इंस्पेक्शन की जा रही है। उनको 2 हफ्ते के लिए रिमांड पे लिया गया है और पूछताछ जारी है कि ये कैसे पॉसिबल है। और वैसे तो ये सवाल मेरा भी बनता है कि गलती की गुंजाइश है तो नहीं, लेकिन आप कहते हैं तो फिलहाल हम इस पे कुछ हतमी फैसला नहीं दे सकते हैं, क्योंकि कोशिश ये करनी चाहिए कि क्यास आराइयों से बचना चाहिए। मैंने अपनी लास्ट वीडियो में आपको बताया था कि हुकूमत ने 10 मिलियन रुपीस यानी 1 करोड़ रुपया अरशद शरीफ की इन्वेस्टिगेशन के लिए JIT को देने से मना कर दिया कि हमारे पास फंड्स नहीं है। लेकिन यहाँ पे 150 मिलियन डॉलर्स ये ज़ाया किए जा रहे हैं। यानी अगर मैं थोड़ा सा यूं कहूं कि करप्शन की नज़र किए जा रहे हैं तो भी गलत नहीं होगा। जनाब, हुकूमत इस वक्त इतना नीचे गिर चुकी है मोरली तौर पे। मैं आपको बताऊं कि हुकूमत ने FBR को हिदायत की है कि नॉन कस्टम गाड़ियां पकड़कर काबीना के हवाले करें ताकि मुआवनीन खुसूसी को दी जाएं, क्योंकि मुआवनीन खुसूसी इस वक्त टोटल मिनिस्टर और मुआवनीन मिलाकर 80 से ऊपर तो हो चुके हैं। शायद मुझे लगता है कि 10-20 और भी बढ़ाने होंगे। वैसे तो 80 के लिए भी शायद गाड़ियां पूरी नहीं होंगी, और जो 10-20 बढ़ाने हैं उनके लिए गाड़ियां कहाँ से आएंगी, ये शायद उसी का अरेंजमेंट चल रहा है। लेकिन इस तरह से ये अरेंजमेंट करना, ये बड़ी एक मज़ा का खेज बात है। रऊफ क्लासरा साहब फरमाते हैं इसहाक डार के हवाले से कि इसहाक डार दावों के बरअक्स मईशत बहाल तो न कर सके, लेकिन कामयाबी से नेब से अपने ज़ाती असासे सारे बहाल करा लिए हैं, थैंक्स टू गवर्नमेंट PDM। लाहौर घर भी वापस मिल गया और 50 करोड़ रुपए का बैंक अकाउंट भी बहाल। डार साहब का मिशन ज़ाती इश्यूज थे, मुल्की इकनॉमी नहीं। और ये बात तो मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि न सिर्फ इसहाक डार बल्कि ये पूरी PDM हुकूमत यही करने आई थी। इनका अपना एक ज़ाती मिशन था और वो मिशन अब इस वक्त अपने तकमील के फाइनल मराहिल में चल रहा है, जो कि आप अनकरीब यानी या तो 15-20 दिन या महीने में आप देखेंगे कि इनका NRO2 पूरा हो चुका। इसहाक डार साहब की बात अगर निकली है तो मैं आपको इसहाक डार साहब के 3 अदवार की जो उनकी प्रोग्रेस रिपोर्ट होती है, जिसको हम रिपोर्ट कार्ड कहते हैं, वो शेयर करना चाहूँगा। या आप देख सकते हैं इस तरफ कि उनके जो पहला दौर था 1997 से लेकर 1999 तक, उसमें बरामदात में इतनी कमी हुई कि -6.5 तक हमारे मुल्क की बरामदात पहुँच गई थी। इनका दूसरा दौर जो था 2013 से लेकर 2017 तक, उसमें तो इन्होंने बाकायदा कमाल कर दिखाया कि -17% हमारे मुल्क की बरामदात पहुंच चुकी थी।
تیسرا دور جو کہ ابھی رواں ہے اور اس میں ان کو صرف اور صرف 4 مہینے ہوئے ہیں، لیکن 4 مہینوں میں بھی انہوں نے اپنا ریشو اور اپنا ریکارڈ برابر رکھا اور -6% تک یہ پہنچا چکے ہیں ہماری برآمدات۔ تو اب کیا ان باتوں سے آپ کو نہیں لگتا ہے کہ ان کے تو ذاتی مشن ہوتے ہیں؟ ایون جب یہ آ رہے تھے پاکستان واپس وزیر خزانہ بننے کے لیے، میں تو اس وقت بھی خلاف تھا کہ یہ منشی ہے، یہ ماہر معاشیات نہیں ہے، یہ اکنومی نہیں سنبھال سکتا ہے، اس کو صرف اور صرف ریکارڈ مینٹین کرنا، جو کہ ایک اکاؤنٹنٹ کا کام ہوتا ہے۔ اکاؤنٹنٹ کو اردو میں منشی بھی کہا جاتا ہے، اور یہ صرف وہی جانتا ہے۔ اور اکاؤنٹنٹ کا ایک بڑا زبردست میں آپ کو کام بتاؤں کہ اس کو ریکارڈز میں خورد برد کرنا بھی بہت اچھے سے آتی ہے۔ شیخ رشید صاحب نے کچھ فرمایا ہے اس حکومت کے حوالے سے: غیر مقبول فیصلوں سے سارا نقصان نون لیگ اور اس کے اتحادیوں کا ہوا ہے۔ بالکل صحیح بات ہے، 100% کنفرم ہے۔ اسٹاک ایکسچینج اور زر مبادلہ کے ذخائر آدھے اور مہنگائی تگنی ہو گئی ہے۔ الیکشن کا پیغام دے دیا گیا ہے، شیڈیول طے کرنا باقی ہے۔ قوم الیکشن کی تیاری کرے، الیکشن ہی سیاسی اور معاشی استحکام لائے گا۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے، جب پبلک کی بات مانی جاتی ہے تو ہمیشہ استحکام آتا ہے، اور جب سیاست میں استحکام آتا ہے تو آٹومیٹکلی معاشیات میں یعنی اکنومی میں بھی استحکام آتا ہے۔ فواد چودھری صاحب فرماتے ہیں، پاکستان میں نظام انصاف کا بحران پیدا ہو چکا ہے۔ یہ تاثر کہ عدالتیں فوج کے زیر اثر فیصلے دیتی ہیں اور آرمی چیف فون پر چیف جسٹس کو بتاتے ہیں کہ کیا فیصلہ کرنا ہے، انتہائی تباہ کن اثرات کا حامل ہے۔ اس سلسلے میں سپریم کورٹ کا انتہائی موقف سامنے نہ آنا معاملات کی سنگینی کا اظہار ہے۔ جب نظام انصاف کسی بھی ملک کا صحیح نہیں چلے گا تو اس ملک کی تباہی یقینی ہے۔ اس میں ہمیشہ یاد رہے کہ نظام انصاف کو بہتر سے بہترین کریں، آپ کا ملک آٹومیٹکلی ترقی کر لے گا۔ آخر میں چند ایک چھوٹی خبریں ہیں، وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں۔ شہباز شریف نے بڑا ہی زبردست ایک مذاق کیا ہے کہ پاکستان اس لیے وجود میں آیا تھا کہ سب کو برابر کے حقوق ملیں گے۔ کمال کی بات ہے، یہ تو ہمیں پتہ ہی نہیں تھا، انہوں نے آج انکشاف کیا ہے۔ لیکن آج ایسا نہیں ہے، آج جس کی لاٹھی اسی کی بھینس ہے۔ یعنی مجھے یہ نہیں سمجھ میں آتا یہ اپنے خلاف کوئی چارج شیٹ دے رہے ہیں یا اسٹیٹمنٹ دے رہے ہیں۔ بھائی جان، آپ اپنے خلاف اگر چارج شیٹ دے رہے ہیں تو پھر بہتر ہے حکومت چھوڑ کے چلے جائیں۔ اب خواجہ آصف صاحب، جن کو کہ کہا جاتا ہے کہ بونگیاں مارنے میں آج کل نمبر 1 ہے، انہوں نے ایک زبردست قسم کی بونگی ماری ہے کہ جہاں دکانیں 8 بجے جلد بند ہوتی ہیں وہاں بچے پیدا ہونے کی تعداد کم ہے۔ اب مجھے جہاں تک پتا تھا کہ یہ وزیر ڈیفنس ہیں، لیکن پتہ نہیں کب انہوں نے بہبود آبادی کو بھی جوائن کر لیا ہے۔ اب ان کو میڈیکل کی بھی بڑی انفارمیشن ہے، اور یہ بتا رہے ہیں کہ دکانیں جلدی بند کرنے کے فوائد کیا ہیں کہ وہاں بچے کم ہوں گے۔ ویسے تو بڑی حیرت ہے، میں اب اس کا کیا آپ کو تجزیہ دوں، لیکن فواد چودھری صاحب ان کو جواب دیتے ہیں، کاش سیالکوٹ میں بازار جلدی بند ہوا کرتے اور پاکستان خواجہ آصف کی پیدائش کے صدمے سے بچ جاتا۔ جواب تو انہوں نے بہت ہی کلاس دیا ہے کہ واقعی اگر وہاں پہ بند ہو جاتی تو یہ صدمہ ہمارے ملک کو نہ ملتا۔ طارق بشیر چیمہ صاحب نے مرغیوں کے حوالے سے ایک بیان دیا ہے کہ لوگ مرغی کھانا چھوڑ دیں، اس کی فیڈ مضر صحت ہے۔ یہ اچانک بیٹھے بیٹھے ان کو عوام کی صحت کا خیال کب سے ہونے لگا؟ اور مرغیوں کا سب سے بڑا کاروبار تو نون لیگ کا ہے۔ مونس الہی صاحب فرماتے ہیں، ان کے رد عمل میں جواب دیتے ہوئے، چیمہ صاحب ایسے مت بولیں، ککڑی کو ناراض کرنا ہے کیا؟ اب ککڑی کس کو کہا جاتا ہے، آپ سمجھدار ہیں۔ ناظرین، خبریں تو بہت تیزی سے آ رہی ہیں، ڈیولپمنٹس نئی ہو رہی ہیں، لیکن ہمارا وقت پورا ہوا چاہتا ہے۔ خبریں اس وقت میرے پاس بہت ساری بچ گئی ہیں، لیکن ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں انہی نئی خبروں اور معتبر تجزیوں کے ساتھ۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، اپنے فیملی اور فرینڈز کے ساتھ شیئر کریں۔ شکریہ۔ پاکستان زندہ باد۔